وزیر اعظم عمران خان دو روزہ دورے پر سعودی عرب روانہ. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی, وزیر خزانہ اسد عمر, وزیر اطلاعات فواد چودھری, مشیر تجارت عبد الرزاق داؤد بھی وزیر اعظم کے ہمراہ. صدر مملکت اور وزیر اعظم سے ڈی جی آئی ایس آئی کی الوداعی ملاقاتیں. عارف الوی اور عمران خان نے لیفٹنٹ جنرل نوید مختار کی خدمات کو سراہا, نئے خواہشات کا اظہار کیا. میاں نواز شریف, مریم نواز اور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کی رہائی چیلنج. نیب نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف سپریم کورٹ میں درخواست دائر کر دی, فیصلہ کالعدم قرار دینے کی استدعا. پنجاب کے وزیر اطلاعات فیاض الحسن چوہان نے شریف خاندان کو بے توقیر اور بد کردار قرار دے دیا. کہتے ہیں میں نے ایک خاندان کا ذکر کیا تھا, تمام کشمیری بھائیوں کا نہیں. کشمیری قوم عزت دار اور دلیر ہے, معذرت چاہتا ہوں. حکومت کے ترجمان, اس طرح کے لوگ ہیں تو پھر ان اللہ وان اللہ راجعون. مولا بخشانڈیو کا فیاض الحسن چوہان کی میڈیا ٹاک پر رد عمل, کہا ذاتیات پر حملے برداشت نہیں کریں گے. حکومت نے رویہ نہ بدلا تو عمران خان کے بارے میں ہمارے پاس بھی کہنے کو بہت کچھ ہے. وفاقی وزیر ریلوے شیخ رشید کا کہنا ہے کہ دوستوں نے مدد نہ کی تو مجبوری میں آئی ایم ایف کے پاس جانا ہوگا. پاکستان میں بھی کرپشن کے خلاف چین کا قانون ہونا چاہیے. ریلوے کو ایک سال میں خسارے سے نکال لیں گے. سابق وزیر ریلوے خواجہ سعد رفیق کا شیخ رشید کو کھرارا جواب. کہتے ہیں وزیر ریلوے محکمہ چلانے کے بجائے الزام تراشی پر اترے ہوئے ہیں, تمام الزامات کا دلیل سے جواب دیں گے. دیانتداری اور فرض شناسی سے ریلوے کو قدموں پر کھڑا کیا. دھرنے والوں کے خلاف دھرنا, یوٹیلیٹی اسٹورز کے ملازمین ممکنہ نجکاری کے خلاف اسلام آباد میں سراپا احتجاج. مظاہرین کا ڈی چوک میں پڑاؤ, پارلیمنٹ جانے کی کوشش پولیس نے روک دیا. راستے خاردار تاروں سے بند, انتظامیہ کے ساتھ مذاکرات ناکام. مظاہرین کا احتجاج ختم کرنے سے انکار, احتجاجی قافلے میں شریک ایک ملازم بے ہوش. سندھ بھر کی نرسوں کا کراچی میں احتجاج, پریس کلب کے باہر دھرنا. نرسوں کے مطالبات کے حق میں صوبے بھر میں کام چھوڑ ہڑتال, مریضوں کو مشکلات کا سامنا. میڈیا کے دباؤ پر بجلی کی قیمتوں میں اضافہ دوسری بار مؤخر, آئندہ بدھ کو فیصلہ ہوگا. وزیر خزانہ اسد عمر کی زیر صدارت اقتصادی رابطہ کمیٹی کا اجلاس, پاور سیکٹر کے گردشی قرضوں کے حوالے سے بریفنگ. اسد عمر بلوں کی ریکوری کی سفارشات نہ ملنے پر برہم. بجلی چوروں کی اب آئے گی شامت, وفاق کی حکومت نے پلان تیار کر لیا. بجلی چوری روکنے کے لیے چیف منسٹر ٹاسک فورس قائم کرنے کی تجویز, ٹاسک فورس متعلقہ اداروں کے ساتھ مل کر چھاپے ماری کی. میڈ ان پاکستان, پاکستانی مصنوعات کے فروغ کے لیے 24 نیوز کی ملک گیر مہم. روپے کی قدر بڑھانی ہے تو ملکی مصنوعات کی خریداری اپنانی ہے. غیر ملکی مصنوعات سے انکار, اصل میں ہے میڈ ان پاکستان کا اظہار. ولایتی اشیاء کے بجائے مقامی اشیاء کو اپنائیں. سماجی مرتبے کی علامت یہی ہے وطن سے حقیقی پیار. ہر چیز کے لیے بولیں میڈ ان پاکستان. پیرس میں حاضری نہ لگانے پر طالب علم نے استاد پر پسٹول تان لی. سوشل میڈیا پر ویڈیو وائرل ہونے پر نوجوان گرفتار, کہتا ہے پسٹول نقلی تھی, مذاق میں ایسا کیا تھا.